अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आइए नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। 3 खबरें एक साथ जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहली खबर हम आपको बताते हैं वक्फ बोर्ड के चेयरमैन आली जनाब मोहम्मद सलीम साहब को लेकर। सलीम साहब ने अपील की है कि हुंड को और गाय को ना काटे, यानी कुर्बानी ना दे गाय की और हुंड की। इस तरह से सलीम साहब ने कहा। वहीं पर उन्होंने कहा कि डीजीपी साहब इसके खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे अगर कोई गाय और हुंड काटता है तो भाई गाय और हुंड नहीं काटेंगे, बिल्कुल। अगर काट रहे हैं तो आप सख्त एक्शन लेना ही चाहिए। डीजीपी साहब बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन गैर कानूनी तरीके से जो कुछ लोग शराब पीकर जय श्री राम के नारे लगाकर बैलों की गाड़ी को पकड़ रहे हैं। बैल काटना तो गुनाह नहीं है, क्राइम नहीं है, तो डीजीपी साहब इनके खिलाफ कौन सा एक्शन लेंगे? जो लोग जबरदस्ती रोडों पर खड़े होकर जय श्री राम के नारे लगाकर मुसलमानों को तकलीफ दे रहे हैं, इनके बारे में भी डीजीपी साहब को सोचना चाहिए, क्योंकि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको एक नजर देखना चाहिए। आइए दूसरी जानिब और खबर हम आपको बताते हैं निजामाबाद डिस्ट्रिक्ट से, जो कि बोधन हुंसा गांव की है। बोधन हुंसा गांव में वहां के सरपंच को आवाम ने पीटा, क्योंकि सरपंच इलेक्शन जीतने से पहले बहुत बड़े बड़े वादे किया था। वाटर टैंक बनाऊंगा, सड़कें बनाऊंगा, इस तरह के वादे करने के बाद वो इलेक्शन जीत चुका। जीतने के बाद उसने कुछ काम नहीं किया, तो वहां की आवाम एकजुट होकर सरपंच को बहुत बुरी तरीके से पीटती है। हम आपको ये वीडियो दिखाते हैं, देखिए आवाम कितनी ताकतवर होती है, आप भी देखिए और समझिए। आइए तीसरी खबर हम आपको दिखाते हैं, जो कि हमारे हैदराबाद के जामिया निजामिया से है। जामिया निजामिया के मुफ्ती खलील अहमद साहब ने मीडिया से मुखातिब होते हुए ईद उल अदा के बारे में क्या कहा, वो हम आपको दिखाते हैं। आज हमारे डायरेक्टर जनरल पुलिस महेंद्र रेड्डी साहब से कल नुमाइंदगी हुई कि कुरैश बिरादरी परेशान है, और जो फार्मर बकरीद में लाके बेचने वाले और जो सेल करने वाले जो बड़े जानवर जो बड़े जानवर जो है कैटल, बफलो, ऑक्स, इसको जो है ना रोक नहीं सकते कोई भी, क्योंकि ये लीगल जानवर है ये, क्योंकि कुर्बानी इसकी देते हैं। और इसमें क्या है, मदरसे वाले भी करते हैं काम और कुर्बानी का, और कुरैश बिरादरी के लोग भी जो है ना करते हैं, और जो फार्मर जो है ले जाके गांव से भेजने वाले कई लोग हैं इसमें, तो उनके लिए भी जो है ना सपोर्ट करना चाहिए। बल्कि हम कल डीजी साहब से बात हुई तो डीजी साहब भी बोले कि बिल्कुल हम पहले इस पे मैसेज दे देंगे, क्योंकि हमारी सेक्युलर गवर्नमेंट है। हमारी गवर्नमेंट में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब हैप्पी रहना है। इंशाल्लाह ताला हम किसी को तकलीफ देना नहीं है। और उसी तरीके से कल डीजीपी साहब मैसेज दे दिए, और होम मिनिस्टर साहब से भी मैं फोन पर बात करा, उनसे भी नुमाइंदगी हुई। तो होम मिनिस्टर साहब भी जो है ना एसपीज, जितने तेलंगाना डिस्ट्रिक्ट में एसपीज है, वो लोगों को भी जो है इंस्ट्रक्शन दे दिए कि कोई जानवर नहीं रोकना, कुर्बानी का हो या दुकान वालों का हो, किसका भी हो। कैटल, बफलो, ऑक्स, ये जानवर नहीं रोकना है। कैमिल और जो है ना काऊ रहा तो उसको बिल्कुल रोकेंगे, इसलिए कि वो बैल है वो। और ये बैल और जो है ना आपके भैंस, इसको नहीं रोक सकते आप लोग। कैटल जानवर, बड़े जानवर को नहीं रोकना है। और आप लोग आराम से खुशी से ईद मनाइए, और कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप परेशान होने की जरूरत नहीं है। कुरैश बिरादरी से भी मैं अपील कर रहा हूं कि आप लोग आराम से जानवर लाइए, जानवर लाके अपना सोशल डिस्टेंस मेंटेन करिए, आराम से बिजनेस कर लीजिए, आप लोग आराम से कुर्बानी दीजिए। पूरे आलम के मुसलमानों से भी मेरी अपील है कि आप लोग सुकून से कुर्बानी करिए, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मगर सोशल डिस्टेंस मेंटेन करिए, गवर्नमेंट के नॉर्म्स को मेंटेन करिए, क्योंकि हमारा पूरा सपोर्ट है, गवर्नमेंट का भी सपोर्ट है, और गवर्नमेंट किसी के भी मजहब को मुदाखलत नहीं करती। और इंशाल्लाह ताला अच्छे से अच्छा जो है ना ईद मनाइए, और पुलिस वगैरह कोई हरासमेंट नहीं करेंगे। पुलिस का भी सपोर्ट आपको रहेगा। जो लीगल जानवर जो रहेंगे, आप काऊ लेके आएंगे और कैमल लाएंगे तो उसको बिल्कुल बैन है, उसके ऊपर एक्शन लेंगे उस पर। आप ऑक्स और बफलो, ये कैटल, बड़े जानवर लाइए, उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको। आप सुकून से काम करिए, सुकून से ईद बनाइए, और साफ सफाई का ख्याल करिए, क्योंकि हाइजीनिक रहना है, क्योंकि ये कोरोना वायरस जो चल रहा, इससे अपने को प्रॉब्लम नहीं होना। सोशल डिस्टेंस मेंटेन करिए। कुर्बानी भी दे रहे तो बिल्कुल आप सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके आप नीटनेस मेंटेन करिए। पूरे महलों में भी हर जगह सब लोग अपने हिसाब से जो है साफ सफाई का ख्याल रखिए।
قربانی واجب ہے۔ ان 3 دنوں میں ہمارے پاس 10، 11، 12 ان 3 دنوں میں قربانی کا جانور ذبح کرنا ہی ضروری ہے۔ اس کی قیمت اگر آپ دے رہے ہیں ان 3 دنوں کے اندر یا 3 دنوں سے پہلے تو آپ کی رقم صدقہ ہے، قربانی کا بدل نہیں ہے، اس سے آپ کی قربانی ادا نہیں ہوتی۔ سب کرونا کے پیش نظر یہ جو 3 حصوں کا جو معاملہ ہے اس تقسیم کو لے کر کیا اس کے میں جواز ہے اور کتنی گنجائش رکھی گئی ہے؟ قربانی کے گوشت میں 3 حصے کرنا مستحب ہے، واجب نہیں ہے۔ اگر آپ کو سہولت ہے تو 3 حصے کرنا افضل ہے تاکہ غریبوں کا بھی فائدہ ہو، رشتہ داروں کا بھی حق ادا ہو اور خود گھر والے بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ لیکن اگر کوئی مجبوری ہے، کوئی دشواری ہے تو آپ کو سہولت ہے شریعت کی جانب سے کہ جیسا بھی مناسب سمجھیں کر سکتے ہیں۔ اگر پورا گوشت خود ہی اپنے گھر میں رکھ لیں، اپنے ہی بال بچوں کو کھلائیں تو بھی حرج نہیں ہے۔ شریعت خود اجازت دے گی نا کہ تقسیم کرنا 3 حصے واجب نہیں ہے، افضل ہے، مستحب ہے۔ اگر آپ کو سہولت ہے تو کیجئے، نہیں ہے تو کوئی حرج نہیں۔ اگر تقسیم ہوتا ہے یا انکار ہوتا ہے تو وہ گوشت کہاں مطلب واپس اپنے گھر پہ لا سکتے ہیں یا کسی قربان میں لا سکتے ہیں اپنے گھر؟ اگر کوئی آپ کسی کو دیے انہیں نہیں لے رہا ہے تو وہ گوشت آپ کا ہی ہے، اب آپ اس کو خود اپنے لیے رکھ لیجئے یا کسی اور غریب کو دیجئے یا آپ جیسا مناسب سمجھتے ہیں اس کا مصرف اختیار کر سکتے ہیں۔ ہر سال وہ جامع نظام میں جرم ایکسیپٹ کرتا تھا، اس سال کورونا وائرس کا مسئلہ چل رہا ہے اور یہاں پہ ہیں اس سال، کیونکہ اس میں جو جراثیم پیدا ہوں گے اور جہاں جہاں پر جو مرکز بنائے جاتے ہیں ان کے گھروں پہ جو ہے اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز پیدا ہو جائے، لانے والوں میں اگر کوئی ایسی کوئی کیفیت آ جائے تو ایک مسئلہ پیدا ہو جاتا۔ اس کے پیش نظر حفاظت جان بھی ہے، اس لیے ہم جو اس سال روک دیے ہیں اس کو کہ اس میں جامعہ کا کچھ مالی نقصان ہو رہا ہے، لیکن جان کی حفاظت کے خاطر، لوگوں کی حفاظت کے خاطر ہم اس کو موقوف کر دیں اس سال کی حد تک۔ سب قربانی سے متعلق جامع نے ہم یہاں حالیہ جو فتویٰ جاری کیا تھا اس سے تھوڑا متعلق وضاحت کر دی جائے تو
جامع نظامیہ سے جو فتویٰ اس سے پہلے جاری ہوا میڈیا والے اس کا غلط استعمال کیے، جبکہ جامع نظامیہ کے فتوے میں ابتدا میں یہ بات بتلائی گئی کہ 3 دنوں میں خون بہانا قربانی کرنا ہی افضل عمل ہے، اس کا کوئی بدل نہیں ہے۔ اگر خدا نخواستہ ان 3 دنوں میں کوئی آدمی جانور ذبح نہیں کر سکا، کچھ بھی وجہ ہوں گی، تو پھر ایسی صورت میں 3 دن گزرنے کے بعد اس کی قیمت کا صدقہ کرنا واجب ہے، یہ بول رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ قربانی دے بغیر خالی قیمت اگر دے دیے تو کافی ہے، غلط ہے یہ جو میڈیا کی جانب سے یا لوگوں کی جانب سے جو بات پھیلائی گئی یہ بالکل بے بنیاد بات ہے کہ 3 دن سے پہلے یا 3 دن کے اندر آپ پیسے صدقہ کریں گے تو قربانی نہیں ہے، وہ قربانی کا بدل نہیں۔ ایک چیز مفتی صاحب جیسا کہ بتا رہے ہیں کہ اس سے پہلے فتوے کا استعمال غلط ہوا تھا میڈیا کی جانب سے، لیکن اس میں 2 طریقے کے لوگ ہیں، ایک ہے جینیون میڈیا اور دوسری ہے سوشل میڈیا۔ تو آپ یہ کلیریفائی کریں کہ جینیون میڈیا غلط استعمال کریے یا نہیں؟ اب وہ تو میرے کو نہیں معلوم کون سے کتنے قسمہ ہے، آپ لوگ ہم جانتے ہیں، لیکن ہمارے کو جو اطلاع ہے کہ بعض میڈیا والے خالی قربانی کے بجائے قیمت دے دینا جامع نظامیہ کا فتویٰ، جبکہ اگر نقل کرنا فتویٰ نقل کرنا تو پورا نقل کرنا، پورا بیان کرنا، پورا بیان نہیں کر کے خالی اس کا ایک حصہ لے لینا اور اس کو جو ہے تشہیر کرنا، یہ غلط ہے، یہ انصاف کے بھی خلاف ہے، امانت کے بھی خلاف ہے۔ ایک بہت بڑا طبقہ نفل قربانی کرتا ہے، ہاں آپ فرمائیں کہ واجب قربانی قبل الوقت جو ہے لازم ہے کہ پیسے نہیں دے سکتے، لیکن نفل قربانی کرنے والوں کے لیے موجودہ حالات میں جبکہ ضرورت بڑھ گئی ہے، لوگ پریشان ہیں۔ اب دیکھیے نفل کام کرنے کا مسئلہ جو ہے اس کے اپنے اختیار پہ ہے شریعت، نفل کام کرنے والا انہیں نفل کام اختیار کرے یا اس کے بجائے پیسہ صدقہ کرے، دونوں بھی اس کے اختیار پہ کہ بھئی نفل قربانی دینے کے بجائے اس سال میں ہی وہ پیسہ غریبوں میں تقسیم کرتا ہوں، یہ بھی کر سکتا ہے، اس کو اختیار، لیکن ہم اس کو مجبور نہیں کر سکتے کہ تو ایسا ہی کر، قربانی کے بجائے تو پیسے صدقہ کر، ہم نہیں مجبور نہیں کر سکتے۔ اگر ایسا بولیں گے تو پھر اب مسئلہ آگے بڑھ کے چلیں گا کہ بھئی تو عمرے کو کہیں گزارا، ہر سال کہیں گزارا، لہٰذا وہ پیسہ غریبوں میں 2 خط 4 حج کو کہیں گزارا، پھر وہ تو وہ اس کے اپنے اختیار پر ہے۔ مولانا ایک بات، ایام نہر میں خون بہانا اللہ کو جتنا پسند ہے، اس عمل سے دوسرا کوئی عمل نہیں ہوتا، تو جہاں پہ ہم یہ بولے اختیار کی، تو ایام نہر میں بھی اگر ان قربانی دے نہیں سکتا ہے تو اس کو کیا ابھی صدقہ خیرات کرنا چاہیے؟ ابھی بولا نا، ایام نہر میں اگر کوئی شخص کسی مجبوری کی وجہ سے جانور ذبح نہیں کر سکا اور ایام نہر گزر گئے تو تب اس کو وہ بکرے کی قیمت صدقہ کرنا پڑے گا، وہ جو ہے بڑے جانور میں حصہ رکھتے وہ نہیں، بلکہ پورا ایک بکرا کی جو قیمت ہوتی وہ صدقہ کرنا پڑے گا۔ نہیں، ایام نہر میں بھی نفلی قربانی زیادہ اہم ہے، ابھی اس کے اختیار میں وہ ہم نہیں بولتے، کیونکہ اس کا اپنا ذاتی عمل ہے کہ نفل قربانی دینا چاہے نفل قربانی دے، یا وہ پیسہ خیرات کرنا چاہے خیرات کرے۔ شہید کی گئی اور ہم 2 مساجد بنیں گے، بلکہ صرف ایک مسجد کی بات ہوگی، تو کیا ہم 2 مسجد کے بجائے ایک مسجد اور وہ بھی کسی اور مقام پر قبول کریں گے؟ شریعت میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے، ایسی کوئی اجازت نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو شہید نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اگر شہید کر دیے ہیں تب اس کی تلافی یہی ہے کہ دونوں مساجد جس جگہ تھے اسی جگہ دوبارہ اس کی تعمیر کی جائے، یہی شریعت کا حکم۔ اگر اس سلسلے میں حکومت اپنے منصوبے پہ قائم رہتی ہے تو امت کا رد عمل کیا ہونا چاہیے اور لائحہ عمل کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہے بھائی، آپ قانونی طور پہ جو مدافعت کر سکتے ہیں، حکومت سے جو بھی اس کے بارے میں وہ کر سکتے ہیں مطالبہ، یا جو مدافع ہے یا اس کے اوپر جو زور ڈال سکتے ہیں ڈالنا چاہیے، اپنے حق کے لیے لڑنا شریعت میں بھی جائز ہے، قانون میں بھی جائز ہے، سب ہے۔ ایک بات سامنے آئی تھی مولانا صاحب، اگر مولانا کو پہلے سے اگر بات چیت کی جاتی تو شاید یہ ہوتا تھی، یعنی مولانا سے اگر بات چیت ہو جاتی تو کیا پھر مسجد کو شہید کیا جا سکتا؟ مولانا سے بات یہ قانون مولانا کا اگر ہوتا تو شاید انہوں بولتے تھے، یہ قانون مولانا کا نہیں ہے، یہ قانون خدا کا ہے۔
इस तरह के बयान किस तरह देखेंगे? अब ये आजकल किसी की जबान पे कोई रोक नहीं है, किसी के बयान पे कोई रोक नहीं है, जो चाहे पुकार जा रहा है। अब इसका कहाँ तक इसके पीछे भागेंगे? क्या होंगे इस बारे में मसाजिद को दोबारा? हमारा काम फतवा देना है, हम हमेशा वही फतवा देंगे, हम कौम की वही रहनुमाई करें, अभी वही करेंगे। जी हाँ दोस्तों, हसीनाओं के हुस्न को दोबाला करे टूफा। टूफा हर्बल हेयर ऑयल कुदरती जड़ी बूटियों का एक नादिर और नायाब शाहकार उनके लिए जो घने बालों की शौकीन है। मर्द और खवातीन के लिए यकसा मुफीद टूफा हर्बल हेयर ऑयल हर मेडिकल स्टोर और जनरल स्टोर पर बआसानी दस्तयाब। टूफा हर्बल हेयर ऑयल SMQ फार्मेसी की नायाब पेशकश। आज ही इस्तेमाल कीजिए टूफा हर्बल हेयर ऑयल।